أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام متبين والإكرام على النبي المتقي المدني الخرشي العاشقي الكريم مولانا ومولى الصقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم آله الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صلوا ختم کریے، آپ تھوڑا سا اور سلامات کر کے آگے بڑھ جائیے.
تب تک حدیث کی کتابت مکمل نہیں ہوتی، اس لیے کہ جب تک سارے فاصلے ختم نہ ہو جائیں، ذہنی فاصلے، مکانی فاصلے، جتنے بھی فاصلے ہیں، جب وہ فاصلے ختم ہو جاتے ہیں تب خطیب کی خطابت مکمل ہوتی ہے۔ اور ان مجلسوں کا مقصد ہی یہی ہے کہ درمیان سے سارے فاصلے ختم ہو جائیں۔ اگر ہزاروں مجالس سننے کے ماں باپ بھی قوم میں، قبیلے میں فاصلے باقی رہ جائیں تو مقصد مجلس تک ہماری رسائی نہیں ہوگی۔ مجلسوں سے کچھ سیکھا نہیں، مجلسوں سے کچھ کیا نہیں، یہ مجلس ہوتی اس لیے کہ فاصلے ختم ہو جائے۔ جتنے بھی درمیانی فاصلے ہیں، اس لیے کہ بلا فصل کے ماننے والوں میں تو ویسے بھی فاصلہ اچھا نہیں لگتا ہے۔ پڑھتے ہیں، تاریخ پڑھتے ہیں، ہمارے یہاں بچوں کو پڑھائی جاتی ہے تو اس میں تہذیبیں پڑھائی جاتی ہیں، فلا خطے کی، فلا تہذیب کی، فلا منزلے کا، منزلے کی، فلا تہذیب کی۔ مثلاً وادی نیل کی تہذیب، وادی سندھ کی تہذیب، یونان کی تہذیب، فارس کی تہذیب، دور عرب جاہلیت کی تہذیب، ہند کی تہذیب، یونان کی تہذیب، وادی نیل کی تہذیب، یہ تہذیبیں پڑھائی جاتی ہیں۔ موہن جودڑو کی تہذیب، تہذیب کا مطلب ہوتا ہے سبھیتا، سویلائزیشن۔ یہ جو سبھیتا ہے، یہ جو تہذیب ہے، یہ ہر دور میں تہذیبیں رہی ہیں کچھ، اور وہ تہذیبیں کمال تک پہنچی، اور پھر ان پہ ایسا زوال آیا کہ وہ زیر زمین دفن ہو گئی، اور ان کے کچھ اوشیش شیش رہ گئے جو ان تہذیبوں کا پتہ دیتے ہیں، ہے نا۔ جب کھدائی کی جاتی ہے تو ان کی تہذیبوں کی کچھ سڑی گلی ہوئی ہڈیاں ملتی ہیں جو ان کی تہذیبوں کا پتہ بتا دی ہے۔ پتا چلتا ہے کہ یہاں پر کوئی ایک ایسی تہذیب بھی تھی، جیسے یہاں ہندوستان میں ہڑپا کی خدائی کے بعد میں کچھ آثار ملے، پتا چلا کہ کیسی بھی تہذیب یہاں پائی جاتی تھی، آثار قدیمہ کے طور پہ جو تہذیبیں ہیں۔ تو یہ دنیا کی تہذیبیں جو ہمارے یہاں بچوں کو پڑھائی جاتی ہے، ان کی عمریں بڑی کم رہی، ان کی عمریں 150 سال اور زیادہ سے زیادہ 200 سال۔ یہ تہذیبیں 200 سال کے اندر کمال پہ پہنچی اور پھر زوال پذیر ہو گئی۔ ایسی زوال پذیر ہوئی کہ آج تک ان کے بہت سی تہذیبوں کے نام نشان مل گئے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہاں کوئی تہذیبی باقی تھی، ہے نا۔ لیکن یہ جو آپ کی تہذیب ہے، تہذیب اسے کہتے ہیں کہ تہذیب عذاب، تہذیب مبتل اہل بیت، تہذیب آل محمد، تہذیب ادا، تہذیب ولا۔ ایک تہذیب، تہذیب ادا، دنیا کی جتنی بھی تہذیبیں تھیں وہ فنا ہو گئی۔ شدادوں نے جو تہذیب بنائی وہ مل گئی، نمرودوں نے جو تہذیب بنائی وہ فنا ہو گئی، فرعونوں نے جو تہذیب بنائی وہ فنا ہو گئی، لیکن کربلا کے 72 مقتولوں نے جو تہذیب قائم کی ہے وہ سب سے اعلیٰ بن کے کائنات میں آتی باقی۔ بہتر مقتولین نے جو تہذیب بنائی قائم کی، وہ تہذیب صفِ عزا بن کے خوشبو کی طرح پوری کائنات میں پھیلی ہوئی۔ اور یہ نہیں ہے کہ اس تہذیب کو ابھی کمال حاصل نہیں ہوا، اس لیے کہ اس کا وارث ابھی پردے میں ہے۔ جب اس تہذیب کا وارث پردے غیب سے نقاب غیبت الٹ کے صحن کائنات میں بے نقاب ہو کے آئے گا تو اس تہذیب کو کمال حاصل ہوگا۔ یہ ہے تہذیب ادا، جس کا امین آپ کو بنایا گیا، اور یہ سامان
میں شریک ہونے والا وہ ادب کہلاتا ہے، اور جو تہذیب میں شریک نہیں ہوتا وہ بے ادب کہلاتا ہے۔ تو یہ تہذیب ادب ہے جس کا آپ کو امین بنایا گیا، ایک امانت ہے جو کربلا سے ہم نے ملی ہے، اور اس امانت کو یہاں تک پہنچانے والی شریکت الحسین شہزادی کونین کی دختر نے کہا تھا اپنا
تب کہا میری عزت و جلال کی قسم، یا پھر جب عقل نے فرما برداری کی تو اب کہنا ہے کہ میری عزت و جلال کی قسم، عزت و جلال کی قسم، میں نے مخلوق میں کچھ سے محبوب کوئی شے پیدا نہیں۔ اور اس کے بعد اللہ کہتا ہے کہ جسے میں محبوب رکھتا ہوں اس کی عقل کو مکمل کر دیتا ہوں، جسے میں محبوب رکھتا ہوں اس کی عقل کو مکمل کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد میں فرماتے ہیں کہ ثواب اور عقاب یہ عقل کے بیس پر ہوگا، یہ جو ثواب ملے گا جتنا زیادہ عقل کا استعمال ہے، عمل کی کثرت کا حکم نہیں ہے، دیکھیے عمل کی کثرت کا کہیں حکم نہیں ہے، بلکہ آپ سورہ ملک 67 بس سورہ 19 بارہ پڑھتے ہیں آغاز سے کلمہ تبا و جل الذی بیده الملک وهو على كل شيء قدير الذی خلق الموت والحیاۃ ليبلوکم ایکم احسن عملا، ایکم احسن عملا، تم میں بہت زیادہ عمل کرنے والا کون ہے؟ یہ نہیں، تم میں سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے؟ جس کی عقل اچھی ہوگی اس کا عمل اچھا ہوگا۔ واپس کیوں نہیں جاؤ گے؟ کہا
اس کا جو سوال ہے یا یہاں سے جو موتی معرفت کے لے جا رہے ہیں یہ عقلوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ عقل کی جتنی کیپیسٹی ہے جتنی استعداد ہے اس بیس پہ ہوتا ہے. کثرت کا مرحلہ نہیں ہے. حسن عمل جو ہے وہ عقل کے سانچے میں ڈھلا ہوا ہوتا ہے. کثرت تو شیطان کے یہاں بھی پائی گئی لیکن حسن عمل یہ ابو طالب کے بے نیاز بیٹے نے صرف اپنے ایک ہاتھ کو جنگی کی تلوار چلی عمر ابن عبدالعزیز کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کر گئی. کتنا ٹائم لگا ہوگا؟ ایک لمحہ. ایک لمحہ آواز کیا دی پیغمبر نے ضربت علی یوم الخندق افضل من بولد الثقلین. علی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادتوں سے افضل ہے. ثقلین کی ساری کائنات مل کے جو عبادت کر رہی ہے وہ ثقلین میں ہے. لیکن جہاں عقل کو داخل ہے ایک ضربت ایک ضربت یہ کیا تھا کہیے عقل کا استعمال ہے اس ضربت میں. پیر تو کاٹ دیے کہ سر کا کاٹا اس کے سینے پہ چڑھے اس نے لواب پھینکا اتر گئے. یہاں اگر جہالت کا دخل ہوتا تو فوراً قتل کر دیا جاتا. دیکھے آپ کریں گے یہاں اگر جہالت کا دخل ہوتا تو فوراً غصے کے تقاضے تھے کہ تلوار نیام سے نکالی جائے اور ہم ان کا سرطن سے جدا کر دیا جائے. لیکن نہیں وہ مکمل عقل ہے. سینے سے اتر آیا کہتا رہا یہ شیر خدا کا شیر شکار سامنے پڑا ہوا ہے وہ ٹہلا. شیر کو اگر شکار دکھائی دے جائے تو حملہ کرتا ہے لیکن یہ عجیب شیر ہے. وہ جو شیر حملہ کرتا ہے وہاں عقل نہیں ہوتی خواہش ہوتی ہے لیکن یہ جو شیر خدا حملہ کرتا ہے یہ عقل کی کسوٹی پہ پرکھ لیتا ہے تب حملہ کرتا ہے. ہر ایک تن کو کاٹتا بھی نہیں ہر ایک کو قتل بھی نہیں کرتا. پہلے عقل کی کسوٹی پہ دیکھ لیتا ہے کہ رمق ایمان ہے یا نہیں ہے. تو یہ کیا ہے عقل کی کسوٹی پہ پہلے دیکھتا ہے کہ دشمن کے ہاں ایمان ہے یا نہیں. جہاں ایمان نظر آتا ہے وہاں نہیں چلاتا تلوار جبکہ دشمن بنا ہوا سامنے کھڑا ہے چھوڑ دیتا ہے. یہ عقل کے تقاضے دے. تو یہ جو اعتراف سوال رکھا گیا ہے یہ عقلوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. ان مجالس میں انشاءاللہ میری یہ صحیح اور یہ کوشش رہے گی. میں نے ایک چھوٹے سے سورے کا انتخاب کیا اور میں چاہوں گا کہ ان آیات کی روشنی میں آپ کی بہترین سماعتیں جو حقیقتاً خوش دینے کے لیے دربار حسین مجالس سے آتی ہیں تو وہ خالی نہ جائے بلکہ کچھ نہ کچھ اپنی عقلوں کے استعداد کے مطابق لے کے جائے. تو قرآن کے الفاظ ہیں. قرآن ایک آسمانی کتاب کا نام ہے ایک یونیورسل لا کا نام ہے. قرآن ایک ہدایت کا بے کنار سمندر ہے یا علم کا ایک عمیق سمندر ہے کہ جس کی گہرائی اور گہرائی تک عقل انسانی کی رسائی غیر ممکن ہے. بس وہی پہنچ سکتے ہیں جنہیں زیور علم سے ذات باقی وجود نے آراستہ و پیراستہ کر کے اس کائنات ہست و روح میں بھیج دیا. جن کے لیے سورہ آل عمران کو قرآن مجید کا تیسرا سورہ تیسرا والا شاد کیا ہے اس میں فرمایا کہ وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. اس کی تعویل یا تو اللہ جانتا ہے یا وہ جانتے ہیں کہ جو علم میں ڈوبے ہوئے اور اس حد تک ڈوبے ہوئے ہیں کہ توریت والے آتے ہیں تو جواب توریت سے دیتے ہیں, انجیل والے آتے ہیں تو جواب انجیل سے دیتے ہیں, زبور والے آتے ہیں تو جواب زبور سے دیتے ہیں, قرآن والے آتے ہیں تو جواب قرآن سے دیتے ہیں, حد یہ کہ جنات آتے ہیں تو ان کی زبان میں جواب دیتے ہیں, حیوان ازدہا بھی آتا ہے. حالانکہ دیکھ کے لوگ کائی کی طرح ہٹنے لگتا ہے ملما دیکھ کے ازدہا جب آتا ہے. امیر ممکنات خطیبِ ممبرِ سرونی ممبر پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں خطبہ دے رہے ہوتے ہیں ایک ازدہ چلاتا ہے. جناتوں میں جناتوں کا ایک سردار ہوتا ہے جو ازدہ کی شکل میں ہوتا ہے. لوگ دیکھ کے اسے بھاگنے لگتے ہیں. وہ مشکل کشا کہتا ہے جب تک مشکل کشا موجود ہے
محمود ہے یہ ضرر نہیں پہنچائے گا. جیسے آج کے امام کا واقعہ دو اماموں سے مخصوص ہے, وہ شیر قادین کا درگاہ سجا ہوا تھا, اتنا اچانک وہ جو حکم دیا کہ قادین کی شیر مجسم ہو جاؤ, وہ مجسم ہوا, لوگ پھر ڈرنے لگے. دیکھیے شیر ہو یا سانپ ہو اگر معصوم موجود ہے تو وہ ضرر نہیں پہنچاتا, نہ رونے کی ضرورت ہوتی ہے نہ ڈرنے کی ضرورت. اسی لیے کہہ دیا کہ جیسی کتاب ہے جو عالم الغیب میں ذات لاریب پر, ذات بے عیب پر اور لاریب بنا کے اس لیے نازل کی کہ کسی عیب دار کو بھی اس میں عیب نظر نہ آنے پائے. اسی لیے کہہ دیا عالم کلام بھی نظارے کا کتاب ہو لاریب بھی اس میں ریب نہ تلاش کرنا, ورنہ تلاش کرنے والے کی نسلوں میں نہ پایا جائے. ہے نا اللہ کا کلام ہے, عالم الغیب کا کلام ہے, لاریب کی منزل میں ہے, خبردار اس میں ریب نہ تلاش کرنے کے لیے بیٹھ جانا, اس لیے کہ ہم نے اس میں کوئی ریب کوئی کنٹرڈکشن نہیں رکھا ہے. اس کے بعد میں 14 صدیاں گزر گئی, زمانہ ترقی کی راہوں کو طے کرتا چلا جا رہا ہے, کتابوں پہ کتابیں لکھی جا رہی ہیں, لیکن یہ 1400 سال پرانی کتاب انسانی نسلوں سے آج تک یہ کہتی چلی آ رہی ہے لاؤ جواب لاؤ جواب لاؤ جواب, نہیں آیا جواب, کل بھی نا جواب, آج بھی نا جواب, قیامت تک بھی نا جواب رہے گا. دو ہی ذاتیں ہیں جو نا جواب ہیں, نہ اہل بیت کا جواب نہ قرآن کا جواب, ہے نا دونوں ذات. یہ ایک کتاب اللہ ہے اور ایک ولی اللہ ہے اور یہ اللہ ہے, نہ ان کا جواب نہ ان کا جواب. کتاب بھی من جانب اللہ, اہل بیت بھی من جانب اللہ. تھوڑا سا فرق ہے, علم کتاب میں بھی ہے, علم اہل بیت کے سینوں میں بھی ہے, فرق اتنا ہے کہ وہ بھی علم الہی ہے, یہ بھی علم الہی ہے, وہ بھی من جانب اللہ ہے, یہ بھی من جانب اللہ ہے. اللہ کا علم جب خاموش رہتا ہے تو قرآن کہلاتا ہے, بولنے لگتا ہے تو اہل بیت کہلاتے ہیں. یہ ہے کہ یہ کہہ دیا جائے کہ اللہ کا علم جب لفظوں میں ڈھلتا ہے تو اسے قرآن کہتے ہیں, جب پیکر میں ڈھلتا ہے تو آج اسے قرآن کہتے ہیں. سلام علی محمد آل محمد. تو قرآن نے آواز دی, سورہ بنی اسرائیل 17 آیت نمبر 88, قل لا ان اجتماع الانس والجن ولا آیات بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثل ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا. قل میرا بھی کہہ دو, ان اجتماع الانس والجن, جن اور انس مل کے اجماع کر لے اور اس خاموش کا جواب لے آئے, پھر خود کہتے لا یا تم نہ مثل ہی, تم اس کے مثل نہیں جا سکتے, بڑا اتارا بال ان کے بعد ذریعہ, چاہے تم ایک دوسرے کے ہیلپ پر بھی بن جاؤ, ایک دوسرے کے معاون بھی بن جاؤ, ایک دوسرے کے ناصر بھی بن جاؤ, ایک دوسرے کے مددگار بھی بن جاؤ, لا یا تم نہیں جا سکتے. خود ہی جواب بھی دے رہا تھا, پہلے کہا پورے قرآن کو پیش کر کے کہ لاؤ اس کا جواب, جن اور انس مل جائے. لیکن 14 صدیاں گزر گئی جب جن اور انس کا اجماع قرآن ثابت کا جواب آج تک نہ لا سکا, تو پھر ناقص لوگوں کا اجماع قرآن نادی کا کیا جواب لائے گا؟ سلام علی محمد آل محمد. تو اس نے کہا نہ پورے قرآن کے جواب, لیکن اپنی بات کو اس نے پھر سمجھا. سورہ ہود 14 کی بات نہیں, کاشی کی 10 سوروں کا جواب لیا, لیکن 10 کا بھی آج تک نہیں آیا. اس نے اپنی بات کو پھر سمیٹ لیا, سورہ بقرہ قرآن کریم کا دوسرا سورہ پہلا پارہ 23 آیت, ان کنتم بھی رہے مما نزلنا علی عبدنا وآخر
نزلنا على عبدنا. اگر تمہیں شک ہے جو ہم نے اپنے سینے اپنے نبی کے سینے پر اپنے آپ کے سینے پر اس چیز کو نازل کیا قرآن کو، اگر کسی کو اس میں شک ہے تو فاروق کے صورت بن مثلے اس کی ایک صورت کی مثل صورت بنا لو. وَدْعُوا شُعْرَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اور اپنے گواہوں کو پکارو مدد کے لیے، پکارو اپنے والوں، چھوٹ دے دی اللہ کی، پکارو جسے پکارنا، مدد کے لیے آواز دے دو، کسی کو بھی اپنا ہیلپر بنا لو، سب کو چھوٹ دے دی جو ممکن تھے قرآن کے، جب پکارو کسی کو اس کا جواب لاؤ، اس کا مطلب کافی ہوتا ہے پہچان بتائی نہ
کتنے قاتل ہوا بننا ہم کو ایمان دیا پہلا حلال الى شریعتی نہیں اور جب تخلیہ میں اپنے شیطان بھائیوں سے ملتے ہیں قالو انما ہو تو کہتے ہیں ہم تو تمہارا ہی ساتھ میں ہیں انما ہم استاد ہوں ہم تو ان سے مذاق کر رہے تھے دیکھا آپ نے منافق کا کہ نہ یہ ادھر کا ہے سلام پڑے نا I'm
کے کیا ہے کافروں کے، تو اپنے دشمن کو سزا سنا دی جہنم میں جائے، اور رسول کے دشمن کو کیا سزا سنائی کہ جہاں بھڑکتی ہوئی آگ میں سے ڈال دیا جائے۔ اب بات آئی علی کے دشمن کی، سورہ توبہ، توبہ توبہ ہے مطلب یقین کا ذکر بھی کہاں رکھا جہاں سے بسم اللہ کی آیت کر دی۔ اب خدا نہ کرے کسی کی بسم اللہ ہی غلط ہو جائے، قرآن نے دعویٰ کیا اور بارش سے
سے وقت کا بیان ہوگا. یہ الگ بات ہے کہ آفس جاتے وقت آپ وقت کا خیال رکھتے, بچوں کو اسکول بھیجتے وقت وقت کا خیال رکھتے, ٹرین پکڑنی ہے تو وقت کا خیال, پلین پکڑنی ہے تو وقت کا خیال, ڈیوٹی پہ جانا ہے تو وقت کا خیال, آفس کو جانا ہے تو وقت کا خیال, لیکن جب امام وقت کے جنگ کے ذکر میں آنا ہے تو وقت بھول جاتے ہیں. وقت یاد اس وقت آتا ہے کہ جب خطیب منبر پہ ہوتا ہے, تو تب وقت کو لوگ پھر گھڑی کو کھڑی گھڑی دیکھتے ہیں. بیٹا ہوگا جس کا لاشا گوڑے کی ٹاپ اس سے پامال ہو گیا ہوگا, اس قابل
سلامت جن کے طور پر لاشیں کو اٹھا لیا جائے بلکہ لاش کے ٹکڑے آبا کے دامن میں سمیٹ کے ایک گٹری بنا کے آواز دے گا اے بھابی اے بھابی آپ کے بچے کی لاش آ گئی ہے اے بھابی فرما آپ کے بیٹے کا لاشا آیا ہے وہ کس دن سے مارے گی کہ لاشا تو نہیں ہے لاش کی لاش کے ٹکڑے جو آبا کے دامن میں زندے ہوئے شہزادی ابھی صبر کرتی ہے وہ رسول مسائل پڑھتے رہے اس کے بعد میں ایک مرتبہ کہتے کہتے رسول نے کہا بیٹی تیرا حسین ہوگا تین دن کا بھوکا اور پیاسا ہوگا دوڑتے ہوئے گھوڑے سے وہ زمین کی طرف اس طریقے سے آئے گا کہ اس کا زخمی جسم نہ زین پر نظر آئے گا نہ زمین پر نظر آئے گا بلکہ اتنے تھی اس کے جسم نازلین میں پیوست ہو گئے ہوں گے کہ دلوں کے آسمان پہ اس کا لاشا دکھ جائے حسین اپنے جسم کو حرکت دے گا اور اس کی پیشانی جلتی ہوئی زمین نرمہ میں ٹھہر جائے اس کے بعد یہ جملہ چیخ کا شمر کا کند خنجر ہوگا تیرے حسین کا سوکھا ہوا گلا ہوگا بس یہ جملے تھے کہ ایک جواب تک سب کر رہی تھی وہ ماں بول ہوگی بابا آپ نہیں ہوں گے نہیں بیٹی میں نہیں ہوں گا علی نہیں ہوں گے حسن نہیں ہوں گے حسین نہیں ہوں گے ایک گلے میں سے آواز نکلی میرے بچے پیدا آئے گا تو اے بیٹی فکر نہ کرنا ہر دور میں تیرے بچے پہ رونے والے ادا دار فرش ادا بچھائیں گے تیرے غریب کا ماتم کریں گے تیرے غریب کو غصہ دینے کے لیے آئیں گے ارے جس کو کربلا میں غصہ دینے والا بیٹا زنجیروں اور بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا جس کے گلے میں کاردار باپ تھا ایک چار سال کی بچی تھی جب بھی اپنے غریب بابا پہ روتی تھی شمر آگے بڑھتا تھا رامیا میں لگاتا تھا سجادہ کا نے کربلا کے بعد یہ شعار بنا لیا تھا کہ انہوں نے مسعود کے پیچھے پیچھے رہتے جس میں سکینہ بیٹھی رہتی جب بھی سکینہ غور کر سکے تو غور کر لیجئے گا ایک مرتبہ یہ منظر
سجاد مالا کو سوار کرانے کی بات آئی تو ایک مرتبہ شبر نے خونی سے خونی نے شبر سے کہا کہ جب سواری پہ کوئی سوار ہوتا ہے تو اس کا ایک پاؤں دائیں جانب ہوتا ہے ایک پاؤں بائیں جانب ہوتا ہے لیکن اگر دونوں پیروں کو زنجیروں میں جکڑ دیا جائے رحمت اللہ و رحمت اللہ